بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم نبهني فيه لبركات أسحاره ونور فيه قلبي بضياء أنواره، وخذ بكل أعضائي إلى اتباع آثاره بنورك يا منور قلوب العارفين. اے اللہ، تجھے تیرے نور کی قسم، مجھے آج کی سحر کی برکتوں کے لیے بیدار فرما، اس کے نور سے میرے دل کو نورانی فرما، اور میرے تمام اعضاء و جواہرہ کو اس کے آثاروں برکات کے لیے تیار کر۔ اے عارفین کے قلوب کو منور کرنے والے،